وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. معزز علماء الكرام، خطباء المساجد، معلمين المدارس الإسلامية، خدام الدين، قابل قدر السامعين، دو طرح کی باتیں آپ حضرات کے پیش خدمت ہیں. ایک اپنے اندرون میں اللہ جل شانہ کے نزدیک جو صفات پسندیدہ ہیں ان سے اپنے آپ کو آراستہ کرنا، اور جو صفات اللہ جل شانہ کو پسند نہیں ان سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا. اور دوسرا جو موضوع ہے کہ ایک عالم دین کو، ایک معلم مدرسہ کو، ایک امام مسجد کو، اور ایک خطیب کو، وہ کون سے کام ہیں جو اس وقت میں انجام دینا کے لیے بے حد ضروری ہے. یہ دوسرا کام انجام دینے کے لیے پہلا کام انجام دینا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ جل شانہ کے نزدیک قبولیت کسی بھی عمل کی ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جو پرہیزگار ہوں. انما یتقبل اللہ من المتقیوں سے ہی اللہ قبول فرما دے. جو چیزیں اللہ کو پسند نہیں ہیں انہیں اختیار کرنا یہ تقوی کے خلاف، جو چیزیں اللہ کو پسند ہیں ان کو چھوڑے رہنا یہ بھی تقوی کے خلاف. آدمی کے اندرون میں صفات پیدا ہوتی ہیں، صفات مطلوبہ، صفات حمیدہ، صفات عالیہ، اخلاق فاضلہ، مجاہدے سے پیدا ہوتی، نفس کی مخالفت سے پیدا ہوتی، اپنے آپ کو مٹانے سے پیدا ہوتی. یہ ہم لوگوں کو ایک فہرست بنا لینی چاہیے، کون سی صفات اللہ کو پسند ہے، کون سی صفات پسند نہیں. جو صفات پسند ہیں ان میں سے ایک کو سامنے رکھتے ہوئے اپنا جائزہ لینا، اس میں کمی محسوس ہو فوراً اس کمی کو دور کرنا. جو صفات مضمومہ ہیں ان کی فہرست ہم نے بنائی، ان کو سامنے رکھ کر اپنا جائزہ لینا چاہیے، کون کون سی مضموم صفات میرے اندر ان میں ہیں. ایک کی طرف توجہ کر کے اس صفت سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اس طرف توجہ نہیں ہونے کی وجہ سے زندگیوں کا بڑا حصہ گزر رہا ہے، لیکن جو بچپن کی حالت تھی وہی اب کی حالت. مثلاً اللہ جل شانہ کو نعمتوں پر شکر پسند، دیکھنا چاہیے کہ میری زندگی میں شکر ہے یا نہیں. کبھی زبان سے ایسا جملہ تو نہیں نکل جائے کہ شکر کے خلاف جس حالت میں اللہ نے رکھا ہے اس حالت پر رضامندی ہے یا نہیں. تکلیفیں آ جائیں صبر کرنا، برداشت کرنا، یہ صفت میرے اندروں میں ہے یا نہیں. کسی میں عزت طلبی ہے، کسی میں مقام کی طلب ہے، کسی میں شہرت کی طلب ہے، کسی میں منصب کی طلب ہے، کسی میں عہدے کی طلب ہے. اور یہ آج بہت دیکھنے میں آ رہا ہے. آدمی اگر اپنی حقیقت کو جانے، اپنے آپ کو پہچانے، تو پھر اس قسم کی کسی چیز کا طالب نہیں ہو سکتا. کوئی ایسا کر رہا ہے کا مطلب یہ کہ وہ اپنے آپ کو پہچانتا نہیں. اس لیے کہ میری صفت تو فقر ہے، میری صفت تو جاہل ہے، میری صفت تو عجز ہے، میری صفت تو عدم اضافی ہونا. جو چیز بھی میرے پاس ہے وہ میری اپنی نہیں ہے، کسی کی وقتی طور پر دی ہوئی چیز ہے، اس پر آدمی اترانا نہیں چاہیے. اپنی حقیقت کو جاننے کے لیے غور کرنا چاہیے کہ میری پیدائش کیسے ہوگی، پھر اپنی حقیقت کو جاننا چاہیے کہ میرے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا. پھر عمومی حیثیت سے انسان کے بارے میں تعالیٰ جل شانہ کا ارشاد کیا ہے. اللہ نے فرمایا: فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ.
الله جل شأنه إرشاد فرمايا كنتم أمواتا فأحياكم. قال الله جل شأنه فرمايا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. میری پیدائش ایک پانی کی بوند سے کی گئی، میں مردہ تھا، اللہ نے مجھے زندگی بخشی. انسان پر ایسا وقت بلا شبہ گزر چکا ہے کہ وہ قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا. یہ میری اصل ہے، میں بھی کچھ ہوں. بیماری جڑ پیڑ سے نکل جاتی اگر آدمی ان آیات پر غور فکر کرے، پھر اسے یہ سمجھ میں آتا کہ میری جانب سے عزت کی طلب، شہرت کی طلب، جاہ کی طلب، مقام کی طلب، منصب کی طلب، حیثیت کی طلب تو مجھے زیب نہیں دیتی. اللہ جسے دینا چاہیں دے، ہم کو اپنی طرف سے نہیں چاہنا ہے ان چیزوں کو. اور اللہ اسے دین سے بھی یہی سبق یاد رکھنا ہے کہ سب ان کی عطا ہے، جس وقت چاہے سے جب چاہے اس کی بیٹری فیل کر دے، جب چاہے اس کی کارکردگی متاثر کر دے. ہمیشہ رول ان کے ہاتھ میں ہے. اس لیے اگر کچھ نسبتیں اپنے کو حاصل بھی ہیں تو انہیں آپ ایسا ہی سمجھنا چاہیے جیسے آپ میں سے کسی نے کسی شخص کو 10 لاکھ روپئے دیے تاکہ یہ بارہ صاحب تک پہنچا دے. سب کو آپ نے 10 لاکھ لے کر اطلاع کر رہے ہیں اور دوستوں کی مطالبہ کر رہے ہو کہ آج سے کچھ انگریزی تعاون دے دینا چاہیے آپ کہ آپ کے پاس 10 لاکھ ہیں، تو وہ کہے گا کہ میں چائے بھی نہیں گرا سکتا. اس کے پاس ہے نہیں ہے نہیں، کیوں نہیں کر سکتا. اس کے اندرون میں یہ احساس ہے کہ یہ میرا نہیں. یہ اس سوال کا جواب تمہارے مولویوں کے لیے آتا ہے. حافظ پڑھاتے ہیں، اسی لیے حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہم قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم علم نہیں رکھتے. بڑے بڑے جامعات کے شیوخ الحدیث جن کے سامنے ادب سے بیٹھتے ہیں اور جن کی علمی استعداد اور کتابی مہارت کا یہ عالم تھا کہ ان کے پاس سے پڑھ کر جانے والے شخص کا دارالعلوم دیوبند میں امتحان نہیں ہوتا. بولے حضرت مسیح الامت کو بس یہ ہے جو مجھے دماغ چاہ رہا ہے. وہ فرماتے ہیں دم قسم سے کہتے ہیں کہ ہم ہم لوگ زیادہ خیال میری بڑی دیکھتا ہوں کبھی کبھی ایک پکا حافظ رہتا ہوں پڑھتے پڑھتے اچانک اٹھا جاتا چلے نہیں ہونے والا مگر کبھی مجھے اٹک ہی نہیں ہے. ایسا کیسا ہوں اس لمحے پر نگار نے اس کی یادداشت سل کر ان کے ہاتھ میں ہے سب کچھ. اسی لیے آدمی کے دین کو سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والی جو چیز ہے وہ جاہ طلبی ہے. دو چیزیں نقصان پہنچاتی ہیں، ایک کو بیمار اور ایک کو بے جاہ. جگہ جگہ جب سگڑ چلتا ہوں میرے طرف کے اس کی زندگی کو بنا میرے کو اہمیت نہیں.
ملائکہ دیا جانا سر کے اوپر بوجھ زیادہ ڈالنے کے جیسا ہے. دو بچے کرا سال ایک کے سر پر 5 کلو کی بوٹی تھی اور دوسرے سر پر 45 کلو. کیا بولتا 45 سال بیچ ملا تھا احترانا شروع کر لگا 45 کلو میرے سر پر اٹھایا. نہیں سمجھنے کی وجہ سے ایسا چیز ہوتی. اسی لیے معزز بھائیوں صفات کے ساتھ اللہ کے نزدیک مقبولیت ہے عبادت سے ذرا ذہن رکھے. صفات ایمانیہ سے احتساب اس قدر زیادہ مانچا گیا تھا حضرات صحابہ کو رؤساء مکہ قریش مکہ حضرت بلال کو اپنا رہبر بنا ابشر والے رنگ روپ کے کارے نسبت کے اعتبار سے غلامی کی نسبت رکھنے والے لیکن ایسا طبیعت کی حضرات صحابہ کرام حضرت بلال کو رہبر مانتے. جس قدر ان لوگوں کی تربیت کی گئی تھی جب تک کہ یہ تربیت اپنے اندرون میں نہ ہو اس وقت بیرون کے کاموں میں قبولیت نہیں پیدا ہو. اب اندروں کی تربیت میں فہرست آپ کو بنانا ہے آئندہ ملاقات میں بتانا ہے کیا مطلوب ہے کیا مطلوب نہیں. تو اس کو فہرست بنا کے بتا دیا اور یہ اس طرح تھا کہ بھائی میں 2 پر محنت کر رہا ہوں 3 پر محنت کر رہا ہوں. اس لیے تو اس کے بغیر نہیں ہوں گے تربیت تو اس کے بغیر ہے. ہمارے حیدرآباد میں مہینے میں ایک دفعہ علماء کرام کو ضرور آیا ہوں تو وہاں بیان نہیں کرتے علماء حضرات سے ان کی اپنی اپنی رائے لیتے کہ کیا کرنا چاہیے. تو ان میں سے اکثر یہ بولتے ہیں کہ صاحب آپ ان کو مشاورت میں بلا کے ان کو سنانا چاہیں تو وہ تیار نہیں ہوتے. یہ کتاب ان کو پڑھانا چاہیں تو وہ تیار نہیں. میرے کو کیا پڑھا تھا بڑا مسئلہ بن گیا. وہ جو میں نے شکر والی بات کہی اس کے پیچھے ایک مصلحت اور وہ مصلحت یہ ہے کہ آج کل دین کے خادموں مساجد کے اماموں اور جمعات کے خطیبوں اور مدارس دینیہ کے معلموں کو ہمیشہ یہ شکایت رہتی ہے کہ یافت بڑھاتے نہیں ہماری سہولتوں کا خیال نہیں رکھتے. عام طور پر ایک بیماری ہے ممکن ہے نظام آباد میں نئے ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حاصل ہے اس پر شکر ہے کہ نہیں. ہمیشہ روزگار ہمیشہ آمدنی ہمیشہ وسائل ہمیشہ فراخی اسی چیز کا غلبہ ہے دل و دماغ پر
فطری طور پر اس قسم کی ضروریات کی طرف توجہ کرنا خلاف شریعت نہیں ہے، لیکن جو گڑبڑ ہو رہی ہے وہ بتانا چاہ رہا ہوں، کون سا پوائنٹ ہے جہاں سے گڑبڑ چل رہی ہے. وہ پوائنٹ ہے ضرورت اور چاہت کے درمیان میں فرق نہیں کرنے کا. ضرورت میں اور چاہت میں فرق نہیں کرنا. ضرورت تو بہت آسانی سے پوری ہو جاتی ہے، چاہت پوری نہیں ہوتی. اور یہ حدیث ہم لوگ سناتے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ابن آدم کو ایک جنگل سونے کا دے دیا جائے تو وہ خواہش کرے گا کہ دوسرا جنگل بھی اسے دے دیا جائے. اور آپ نے یہ بھی فرمایا لا یملک فاہ الا التراب، بجز مٹی کے اس کا منہ کوئی چیز نہیں بنتی. قناعت پسند ہے اللہ، جو ملا شکر ہے پروردگار. حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ایک دو قطرے سیپی اوپر آتی بارش کے ابتدائی زمانے میں، بادل چھا جاتا تو سمندر کی تہ سے سیپی اوپر آتی اور اس کا منہ کھلا ہوا رہتا، اس میں دو تین قطرے پڑتے ہی اس کا منہ بند ہو جاتا، انہیں چلے جاتی. اور ایک سیپی وہ ہوتی ہے کہ اوپر آتی، اسے پانی کے قطرے گرتے جا رہے ہیں گرتے جا رہے ہیں، باندھنے والی حتیٰ کہ بھر گئی وہ سیپی، تو بھر جانے سے ڈوب جاتی اگر اس میں موتی نہیں بنتا. وہ پہلی والی کے میں جو قطرے پڑے وہ موتی بن جاتے اور اس کا پانی رہ جاتا. ایسا کیوں ہے؟ اس کو سمجھانے کے لیے حضرت نے یہ شعر سنایا تھا، کاسے چشم حریص پر نشد، کاسے چشم حریص پر نشد، تا صدف قانع نشد بر در نشد. حریص کی آنکھ کا پیالہ کبھی بھرتا ہے جب تک کہ قناعت نہ کر لے سی، اسے موتی نہیں پیدا ہوتا. اس کے لیے ہماری اپنی زندگی میں ہم لوگوں کو سامنے رکھنا چاہیے صحابہ کرام کی زندگی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی، حضرات اہل اللہ کی زندگی ہے. بالکل سادی سیدھی گزاری ہم لوگوں نے اپنی زندگی، جب تک کہ ادھر نظر نہ ہو ہم یہی کمپٹیشن میں چلتے رہیں گے، انہیں اتنا بڑھ گیا مجھے بھی بڑھنا ہے، اس کے پاس اتنا آ گیا میرے پاس بھی آنا ہے. حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بابا کسی اجنبی عورت کو دیکھنا ہی بد نظری نہیں ہے، کسی کے مال پہ حرص کی نظر بھی بد نظری ہی ہے. کسی پر حاسدانہ نظر بھی بد نظری ہی. کسی پر معاندانہ نظر بھی بد نظری، لالچ اور تما کی نظر بھی بد نظری. اور عام لوگوں میں یہ چیز پائی جائے تو تعجب نہیں تھا، ان لوگوں کی زندگیوں میں دیکھنے کو مل رہی ہے جن کے سامنے پوری دنیا کی حقیقت موجود ہے، قرآن کی صورت میں حدیث کی صورت میں. اللہ نے فرمایا وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان. دنیا کی زندگی تو کھیل تماشا ہے، تھوڑا دن کا معاملہ ہے، کھیل کی چیز چل رہی دو دن چار دن آٹھ دن، کوئی پارٹیاں جب کھیلتی ہیں تو ایک ایک دن دو دو دن کھیل جائے سوا ختم. ایسی دنیا کی زندگی کا معاملہ ہے،
یہ جاننے والے لوگ اور یہ جاننے والے اور سنانے والے لوگ کہ اگر اللہ کی نگاہ میں دنیا کی قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کسی کافر کو ایک دانے کھانے کو نہیں دیتے تھے. یہ جاننے والا اس دنیا کی طرف متوجہ ہوا. تو معزز دوستو اندرون میں بہت سی خرابیاں پائی جاتی ہیں, جیسے کبر پایا جاتا ہے, عجب پایا جاتا ہے, حرص پائی جاتی ہے, حسد پایا جاتا ہے, طول امل پایا جاتا ہے, لمبی لمبی آرزویں. مشہور ہے نا, جب تک جوان تھا اس کو بولے نماز پڑھ, ارے ابھی سے کیا ہے شادی کے بعد دیکھیں گے, بولے شادی کی تو اب بولے نماز پڑھ لے. بول رہے تھے ابھی سے کیا ہے کہ تو بچے بچے بھی نہیں ہیں, بچے ہونے کے بعد میں دیکھیں گے. بچے ہو گئے تو اب اسے بولتے بھی آپ کچھ کر لیں. وہ کہتا ہے کہ ابھی تو بچوں کی ذمہ داری ہے, ان کو لکھانا, ان کو پڑھانا, ان کو بڑھانا, اس سے فراغت ہو جائے تو پھر دیکھیں گے. اور بچہ بڑا ہو گیا بولے اب کم از کم آ جائیں گے, ادھر تو اس کی شادی کرنے کا ہے, بہت بڑا مسئلہ سامنے ہے, پھر دیکھیں گے. شادی ہو گئی, اب کیا ہے بھائی, اب تو راجا ہوا ہے, ارے میں کو بھی پوترے دیکھنا ہے. اور جب اس مرحلے سے بھی فارغ ہو جائے, اب اس سے کہا جائے کہ اب آ جا, تو وہ یوں کہتا ہے کر سکنے کے زمانے میں کچھ نہیں کرا, اب کیا کر سکتا ہوں. دھوکہ دیتا ہے انسان کو اس کا نفس, دھوکے میں ڈالتا ہے شیطان. لا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور. یہ جو صفات رذیلہ ہے, بے صبری ہے, ناشکری ہے, غصے میں بے اعتدالی ہے, حب مال ہے, لوگوں کے نزدیک مقام اور مرتبے کی شاہت ہے, دوسروں کے مقابلے میں اترانا ہے, یہ ساری خراب صفات نکل جانا ضروری ہے. دیکھو نبی علیہ السلام کی دعا کیسی ہے, اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماذن فی حکمک عدل فی قضاؤک. اس کے کلمات ہیں رحمت للعالمین, اولین و آخرین کے سردار کے, امام الانبیاء والمتقین کے, قیامت تک کے واسطے جنہیں پیغمبری سے نوازا گیا ان کے. کس قدر عاجزی, کس قدر انکساری. آج ہمارے پاس تو کچھ ہے پتا نہیں, ہم لوگ کس چیز پہ اترا رہے ہیں. بالکل ایسا ہے جیسے دو بچے برسات کے زمانے میں ریتی کے پڑے ہوئے اونچے اونچے ٹیلوں کے پاس میں جا کے تھوڑی تھوڑی ریتی لا کے اس میں ایک پاؤں ڈال دیا, اس کے اوپر سے وہ ریتی کو تھپ تھپاتے, کوئی دو پاؤں ڈال کے تھپ تھپاتا, اس کے بعد میں ہی اس طرح سے وہ پاؤں نکال لے. اب ان بولتا میرا گھر بڑا, تیرا گھر چھوٹا. جیسے وہ چھوٹے بچوں کا کہ نہ سمجھی ہے برا نہ مانے, تو آج پڑوں کا بھی تقریباً یہی حال ہے. اس لیے بھائی ان بری صفات سے اپنے آپ کو نکالنا, اس کے مقابلے میں اچھی صفات کو لانا, توازو آ جائے, صبر و شکر آ جائے, زہد و قناعت آ جائے. حدیث میں آتا ہے غالباً سیدنا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, انہوں نے فرمایا کہ اس امت کے آخری حصے کی اصلاح بھی اسی چیز کے ذریعے سے ہوگی جس چیز کے ذریعے سے اس امت کے ابتدائی حصے کی اصلاح ہوئی تھی. اور پھر اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا, ابتدائی حصے کی اصلاح میں تو بہت بنیادی عناصر تھے,
ایک یقین کی صفت اور دوسرے دنیا سے بے رغبتی. الیقین و الزہد یہ نکل گیا اپنے اندر سے, یقین باقی نہیں رہا. اللہ نے جب بتا دیا کہ کامیابی اس میں ہے تو بس اس میں ہے, دوسرا سوچنے کا کوئی سوال نہیں ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ کس کے واسطے کہا گیا؟ تو خیر کی طرف بلائے, نیکی کی دعوت دے, برائی سے روکے, یہی لوگ کامیاب ہیں. ایسے ہی اس آیت میں جو آپ کو سنائی گئی, اللہ نے فرمایا قد افلح من زکاہا, جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا ایسی چیزوں سے جو اللہ کو پسند نہیں. پاک کرنے کا مطلب کیا؟ جو چیز اللہ کو پسند نہیں ہے اسے کیا چھوڑ دیا. اللہ نے فرمایا کہ قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے جن کی نمازوں میں خشوع ہے. اب ہم کو نہ نمازوں میں خوشی کی فکر, خشوع کی فکر ہے, نہ نفوس کے تزکیے کی فکر ہے, نہ دعوت خیر اور معروف اور محنت المنکر کی فکر ہے. تو ایسی سب کو کامیابی کیسے ملے گی؟ صفات عالیہ سے متصف ہونا, صفات رضیہ سے اپنے آپ کو بچانا, یہ جب بندوں میں پیدا ہوگا تو پھر انشاءاللہ العزیز یہ ایسے افراد ہوں گے جن سے پروردگار کام لے گا. گزشتہ کی ملاقات میں غالباً میں نے عرض کیا تھا کہ 13 سال تک تربیت کی بھٹی میں پکایا گیا تھا حضرات صحابہ, تب کہیں جا کر وہ کندن بن کر نکلے تھے, حالانکہ حق حضور کے ساتھ اور رب کائنات حضور کے ساتھ تھے. قرآن آپ پر اترتا تھا, شان محبوبیت آپ میں تھی. پہلے دن سے کسی آزمائش میں نہیں ڈالا جاتا, ڈالا گیا. اس لیے کہ انسانوں کی تدریجی تربیت میں جو بات ہوتی ہے وہ غیر تدریجی میں نہیں ہوتی. حضرت مسیح الرحمت رحمۃ اللہ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ ایک آدمی وہ ہے جو مسلسل لگا ہوا رہے شیخ کے افعال میں, اقوال میں, طور طریق میں, تمام چیزوں میں ان کی اتباع کرتا رہے, ایک وقت آتا ہے کہ وہ شیخ جیسا ہو جاتا ہے. لیکن ایک ایسا شخص تھا جو چنے بھونتا تھا, وہ کسی شدید ضرورت کے موقع پر وہ بزرگ کے پاس میں گیا اور کچھ ایسا کام کیا کہ بزرگ خوش ہو کر بولے مانگ کیا مانگا. اس نے کہا کہ بس مجھے آپ اپنے جیسا بنا دے. انہوں نے بھائی کچھ اور مانگ لے, یہ تیرے بس کا نہیں. بولے نہیں نہیں بولے, آپ بول دیے بس مانگ جو مانگتا ہے. اچھا بھائی ٹھیک ہے, بول کے اندر لے کے گئے, توجہ ڈالے, تصرفات کی خصوصیت ہوتی ہے پورا بھی آئی نہیں. جب دونوں نکلے تو ان میں سے اصل شیخ کون ہے اور غیر اصل شیخ کون ہے پہچاننا مشکل ہو گیا. مگر گھر پہنچنے سے پہلے دم توڑ دیا, برداشت نہیں ہو سکا اس کو. غیر تدریجی تربیت میں ترقی نہیں ہوتی, اسے اچھا سمجھنا چاہیے. اب آج کل کے سالکین تو ایسے ہیں, شیوخ کے پاس جا رہے ہیں, جا کے کیا بول رہے ہیں, میرے سے یہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا, جو کرنا ہے تمیز کر رہے. اس سے کہیں کام بنتا ہے. اور کچھ لوگ وہ ہیں جو احوال اور کیفیات کتابیں بن گئے,
मेरे ऊपर ऐसा हाल महसूस हो रहा है, ऐसा ख्वाब नजर आ रहा है, मेरे को ये दिख रहा है, मेरे को वो दिख रहा, कुछ भी नहीं होता इससे। आदमी की तरक्की सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम के आमाल में और आपकी सुन्नतों में है, किसी दूसरी चीज में नहीं। तरक्की आमाल से होती है, अहवाल से नहीं हो। वरना भाइयों, अगर के रसाइल से हम लोगों ने अपने आप को पाक नहीं किया तो हमारी सारी मेहनतों के जाये हो जाने का डर है। इसलिए कि अगर उसमें रिया का जज्बा है तो काबिल कबूल नहीं, इसलिए कि अगर उसमें अपनी कोई जाती गरज है तो वो काबिल कबूल नहीं, इसलिए कि उसमें सुमा रिया शोहरत का जज्बा है काबिल कबूल नहीं। आमाल को मकबूल बनाना है तो ऐसी सूरत में अगराज से बुलंद होकर इखलास से आरास्ता हो। किसी किस्म की कोई गरज नहीं रहना, गरज दो किस्म की, मादी गरज नफसानी गरज। मादी गरज का क्या मतलब है? माल मिल जाए, मकान मिल जाए, मुलाजमत मिल जाए, कहीं नौकरी मिल जाए, ये मादी गरज। नफसानी गरज क्या है? मकाम मिल जाए, शोहरत मिल जाए, हैसियत मिल जाए, लोग मुझे अहमियत देना शुरू कर दें। ये दोनों के दोनों चीजें तबाह कुन हैं। इनमें ज्यादा तबाह कुन चीज ये मकाम तरबी है। खैर, एक बात तो ये है, थोड़ी इस तब्दो दिहाने के लिए कि हमारी ये महाना मजलिस है, अपनी इस्लाह और तरबियत की तरफ हम लोगों को तवज्जो करनी चाहिए, ये बात मैंने आपके सामने रखी। बाकी मुझे बिलखसूस हजरात उलमा, खुतबा, मुअल्लिमीन, मुदर्रिसीन से और दीगर जो लोग हैं उनसे गुजारिश ये कि इस काम में आखिर रात की जानिब से ज़्यादा इस काम को मुस्तहकम बनाने की जद्दोजहद करनी चाहिए। दुश्मन ने क्या किया उसका हम लोगों को सही अंदाज़ा नहीं, इसलिए कि दुनिया में क्या हो रहा है, लोग क्या कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं, कुछ पता नहीं है। सदियों से कोशिश में लगे हुए काहे में लगे हुए हैं, सदियों से इस बात की कोशिश में लगे हुए हैं कि जो पैर इस्लाम उठाता है हम उसके खिलाफ में ऐसी तदबीरें करें कि लोगों का जहन उसके खिलाफ बन जाए। समझ में आ नहीं समझ में आया? जैसे मिसाल के तौर पर कुरान शरीफ में है, ईमान वाले आपस में भाई भाई हैं। एक ईसाई बहुत बड़ा आलिम अपने सिपा सालार को बुला के कुरान शरीफ खोल के ये आयत बताया, इन्नमल मोमिनूना इख्वा, पढ़ रहा भी उसका तर्जुमा भी करो, और ये कह रहा है कि ईमान वाले भाई भाई हैं, ये तालीम देता है इस्लाम। अब ऐसी सूरत में हम इसी पॉइंट को उठाएंगे और हम कुछ नहीं करेंगे, भाइयों भाइयों में इख्तलाफात डालने का काम करें, क्योंकि काम का जो तरीकेकार है वो हम आपको समझाना चाहते हैं। इसी तरीके से इस्लाम पर्दे की बात करता है। तो उन लोगों ने इस्तेलाह निकाली आजादी निस्वान, और उसके जरिए से उन लोगों ने ये चाहा कि बेहयाई को अगर आम करना है तो इसे सरे बाजार लाना जरूरी है। इस बात से याद रख लीजिए इस बात को कि इस्लाम से हटाने के वास्ते शहवात का इस्तेमाल है, ख्वाहिशात का इस्तेमाल है, और ईमान से हटाने के लिए शुबहात का और इख्तलाफात का उनवान।
اور یہ سب کچھ ہم آپ کی خدمت میں اپنی طرف سے کچھ نہیں سنا رہے, ہمارے بڑوں نے پوری دنیا کے حالات سامنے رکھ کر جو دیکھا اور لکھا اس کا خلاصہ ہم آپ کو سنا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ اسلام سے دور کیے بغیر ہم اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے, اور اسلام سے دور کرنے کے لیے تعلیم وغیرہ کے ذریعے سے اسلام سے اگر دور کرنا ہے تو ایک چھوٹا سا کام کرنا. ان کے اپنے ملکوں میں وہ جو تعلیم ہوتی ان کی اپنی مادری زبان میں ہوتی, جرمن میں, ادھر میں, ادھر میں, وہاں پورے کالجوں میں جو تعلیم ہوتی ان کی مادری زبان میں ہوتی. لیکن یہ ہمارے ہندوستان اور اطراف و اطناف کے علاقے میں زبان انگلش نہیں مگر تعلیم پوری انگلش ہے. کیا منشا ہے اس کا؟ منشا یہ ہے کہ جب یہ زبان جانیں گے نہیں, نہ عربی جانیں گے نہ اردو جانیں گے, تو عربی کا اسلامی ذخیرہ اور اردو کا اسلامی ذخیرہ ان کی پہنچ سے دور ہو جائے گا. کیا کر رہے ہیں وہ لوگ آپ کو سمجھانے کے لیے سنا ہوگا. انگریزی مسئلے کو نہیں بول رہا ہوں, بتلانا چاہ رہا ہوں کہ کیا ان لوگوں نے ٹیکنیک اختیار کی. 500 سال ترکی میں حکومت رہی, خلافت عثمانیہ رہے, لیکن گزشتہ 100 سال میں ان لوگوں نے کیا کیا؟ ایک معاہدے کے ذریعے سے پوری ترکی زبان کو لاطینی زبان میں تبدیل کر دیا. تو ایسی صورت میں دینیات کا, اسلامیات کا جتنا ذخیرہ تھا وہ نئے تعلیم یافتہ لوگوں کے لیے بالکل بیکار ہو کر رہ گئے. کچھ نہیں کیا, رسم الخط بدل دیا. اچھا, جب ان لوگوں نے یہ دیکھا کہ اسلام سے ہٹانے کے لیے ہمارے خارج سے کیے جانے والے حملوں سے خاطر خواہ کامیابی نہیں مل رہی ہے, تو ایسی صورت میں داخل سے فتنے کھڑے کیے جانے چاہیے. سنا چاہیے جگہ جگہ مختلف قسم کے جو فرقے, نظریے, افکار وجود میں آتے چلے جا رہے ہیں, اور ہماری عوام اور پبلک ہے جو آیا دیکھنے گئے. گھر میں کوئی چیز آئی تو کیا آ رہا کیا نہیں آ رہا دیکھ لیتے ہیں. پرندہ آ گیا تو آنندے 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 بولتے, بچھو آیا تو ویلکم بولتے, سانپ آ گیا تو ویلکم بولتے. کیا آ رہا ہے آپ کے اپنے گھر میں, آپ پہلے دیکھتے ہیں اسے. اسی طریقے سے آج فونوں میں دیکھ رہے ہیں, بیٹھنے والا کہیں بیٹھا ہوا اپنے خیالات پھیلا رہا ہے, اور یہاں ہمارے ان علاقوں میں ہزار عام یا دور رہنے والے لوگوں میں وہ پڑھ پڑھ کے کوئی شکیلی بن جا رہا ہے, کوئی غور شاہی بن جا رہا ہے, کوئی فیاضیت سے متاثر ہو جا رہا ہے, کوئی قادیانی ہو جا رہا ہے, کوئی عیسائی ہو جا رہا ہے, کوئی منکرین حدیث میں سے ہو جا رہا ہے, کوئی کچھ کوئی کچھ, کہیں گے بولے تو جو آیا پڑھ کے چلے جا رہے. اگر اپنے میں تمیز ہے حق اور باطل کی پہچاننے کی تو ایسی صورت میں وہ شخص مستثنا ہے, وہ پڑھ کے جواب لکھے. لیکن عوام الناس کے لیے اس کی کوئی گنجائش موجود نہیں کہ آپ جائیں میڈیکل شاپ میں دیکھ لیں کہ یہ سر میں درد کی ہے, یہ بخار کی ہے, یہ پیٹ کے درد کی ہے, یہ توانائی کی ہے, ہم لے کے کھا لیتے. کوئی بھی نہیں کرتا ویسا, قبرستان آباد کرتا. ایسے دین کے بارے میں, قرآن و سنت کے بارے میں ہم لوگ اس سلسلے میں بالکل دھیان نہیں دیتے کہ کس کی جانب سے آ رہا ہے. اب میں آپ کو بتلاؤں کہ علماء مستشرقین کا آپ نے نام سنا ہو, کیا کام ہے ان لوگوں,
سینکڑوں برسوں سے پوری زندگیاں ان لوگوں نے کھپا دی قرآن کی تحقیق پر، حدیث کی تحقیق پر، فقہ کی تحقیق پر، تصوف کی تحقیق پر، اس درجے ان لوگوں نے کام کیا، ان کے کرنے کا جو منشا تھا وہ یہ کہاں سے میں کون سا کمزور پیر اٹھاؤں اور پبلک تک پہنچاؤں، یہ کام کیا علماء مسلم. بہت لمبی داستان ہے، اس واسطے میں نے گزشتہ مشورہ دیا تھا، پہلے تو اپنی تربیت کے لیے دو کتابوں کا مشورہ دیا تھا، کتاب شریعت و طریقت دیکھیے، تبلیغ دین دیکھیے حضرت امام غزالی. لیکن اب آپ کے سے ہم نے عرض کر رہا ہوں، ہم کو دیکھنا ہے آریہ سماج کے نظریات کی تبدیل میں حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو تقاریر ہیں، جن کو مولانا وحید الزماں کیرانوی کی زیر نگرانی تسہیل کے ساتھ عظمت اسلام کے نام سے شائع کیا گیا، اس کا مطالعہ کرنا چاہیے تاکہ اپنے کو یہ معلوم ہو کہ جب کوئی فتنہ اٹھا ہمارے علماء خاموش نہیں رہے. سر سید کے زمانے میں جب نیچریت کا دماغ لے کر وہ آیا، حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ علی الانتباہات المفیدہ عن الاشتباہات الجدیدہ لکھی. انگریزوں کے تسلط کے زمانے میں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ لکھی. جدید دین، دین الہی کو فروغ دینے والا مغل بادشاہ، اس نے بالکل دین میں تحریف کر کے نیا دین لوگوں کے سامنے پیش کر دیا تھا. تو حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلے میں زبردست کام انجام دیا تھا. اور حضرت مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ دنیا بھر کی سیاحت کے بعد کتاب لکھی اسلامیت اور مغربیت کی کشمکش، مسلمانوں کی عروج و زوال کا اثر، بے ایمانی اور بد دینی کی طرف جانے والے لوگوں سے بچانے کے لیے معرفہ ایمان و مردیت انہوں نے لکھی. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فلسفے کے غلبے کی وجہ سے تحافت الفلاسفہ لکھی، تحافت الفلاسفہ. اس قسم کی کتابیں ہر زمانے میں ہمارے علماء نے لکھی، اتنا ضخیم ذخیرہ اور اتنا گرا قدر سرمایہ ہمارے پاس ہے کہ اس سرمایہ کو لے کر اس کی روشنی میں قوم و ملت کی رہنمائی کرنا، اپنے اپنے مساجد میں گرو سے قرآن و سنت کے ساتھ گرو سے علم کلام بھی چلانا، یہ بہت ضروری ہے. کیوں؟ اس واسطے کہ جس قسم کا ذہن آج بنا دیا گیا، وہ ذہن یہ بنایا گیا ہے کہ کچھ نہیں، آدمی کے دل میں جو آئے وہ کرے بس. اور یہ پرائیوں کا حل نہیں مسلمانوں کا. کل ہی امریکہ سے ایک صاحب آئے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس قانون بن چکا ہے کہ 18 سال کی عمر ہو جانے کے بعد کسی بچے کو، کسی بچی کو ماں باپ کچھ نہیں کہہ سکتے، جو وہ کرنا چاہے کرے، قانون بن گیا. اور جزوی اعتبار سے ایسے ایسے مسائل ہیں کہ مجھے آپ سب کے سامنے ان کو دہرانا بہت مشکل ہے. ایسے حالات میں ہمارا کام ہے اسکولوں اور کالجوں کے طلبا اور ٹیچرس کو ہفتے میں ایک مرتبہ اتوار کے دن ایک آدھ گھنٹے کے لیے بلا کر
آخری کتابیں پڑھ کے سنائیے تاکہ ان کا سہم بنے، ان کے اندروں میں پائے جانے والے شبک و شبہات کا اشارہ ہو، اور اس کے لیے ہم کو خالصاً لوجه اللہ اس کام کو انجام دینا، ورنہ لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ دین سے پھر چکے ہیں اس وقت. ارتداد کے شکار ہو رہے ہیں لوگ. صورتحال تو یہ ہوئی کہ نبی علیہ السلام معراج میں گئے تھے، کون بولے ہمارے نبی بولے تھے، ایک آدمی کی بات بولے تو مان لیتا ہے مسلمان بول رہا. حیدرآباد میں ایک مسلمان کو بولے قرآن شریف پڑھو جی، کون بول رہا ہے 1400 سال پرانی کتاب یہ زمانے میں کیسے چلے؟ الہاد اور تحریت کا اس وقت میں ایک طوفان ہے جو برپا ہے، اور ہم لوگ اپنی اپنی جگہ بہت معمولی اور مختصر سی جزوی اعتبار سے دین کی خدمات میں مشغول ہیں، لیکن ہماری ذمہ داری اس سے پوری نہیں. ہم کو وہ کام تو کرنا ہی ہے، مسجد سے وابستہ بھی رہنا ہے، مدرسے سے وابستہ بھی رہنا ہے، نصاب بھی پڑھانا ہے. اس نصاب کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ نیشری عقائد کو کے بعض جزیات کو جان کر حضرت حکیم الامت نے فرمایا تھا یہ کوئی جدید شبہات نہیں ہے، ہمارا پرانا علم کلام ہی اس کے جواب کے واسطے کافی ہے. ایسی ان کی نظر تھی، لیکن ہم لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا. آج تو ان لوگوں کے جو فائدہ ہے وہ کہ جو مجھے سمجھ میں آئے گا مانوں گا، جو سمجھ میں نہیں آئے گا نہیں مانوں گا. مثلاً پل سراط پر سے چلنا میرے کو سمجھ میں نہیں آیا، بال سے باریک رہے گا، کلوا سے تیز رہے گا، اس کے اوپر سے یہ آدمی اپنا قدم رکھ کے کیسا جائے گا میرے کو سمجھ میں نہیں آتا. اس واسطے میں لے رہا ہوں وہ لوگوں کی تاریخ سے ہونے والے شبہ کو شبہ سنا رہا ہوں میں آپ، اس کے جوابات بھی ہمارے اکاذیب ہیں. اس لیے سارے علماء کرام سے بہت ہی مؤدبانہ گزارش ہے کہ دیکھو اس وقت میں اگر امت کو کوئی شخص کوئی طبقہ تباہی سے بچا سکتا ہے تو وہ مخلص قسم کے اہل علم ہی ہیں جو ان کو اس شر سے بچا سکتے ہیں. اغراض سے بلند ہو کر خدمات کے انجام دینے والے لوگ ہی آج امت مسلمہ کے دین کا تحفظ کر سکتے ہیں، ایمان کا تحفظ کر سکتے ہیں. اس لیے بھائیو یہ دوسری چیز ہے جس کی طرف ہم لوگوں کو خصوصیت سے دھیان دینا ہے. تو آج کی گفتگو میں دو باتیں سامنے آئی ہیں. دیکھو اگر جب تک کہ ہم بنیں گے نہیں ہمارے سے پھر کام ہونا مشکل ہے، پہلے بننا ہو. جب تک بنے گا نہیں کام نہیں ہوگا اس، اور بننے کے واسطے صفات اسلامیہ سے آراستہ ہونا ضروری، اور اس کے واسطے مجاہدہ اور مخالفت مخالفت نفس اور مسلسل لگے رہنا ضروری، مسلسل لگے رہنا. ہمارے بڑے لوگوں نئے نئے آنے والے بڑے اور عہدیدار لوگوں کو جوتے سیدھے کرنے کے کام پہ لگا دیے. جوتے سیدھے کرنا اب حکم کا شہر تھا، باجرے نقاص اور زبردستی سیدھے کرنا. بزرگ آ رہے جا رہے دیکھ رہے ہیں اس کو، بہت ناگواری ہے چہرے پہ، بولے نہیں ابھی مرا نہیں بنا. پھر ایک ہفتے کے بعد میں آ کے دیکھے جوتے صاف کر لے کے بیٹھا ہوا ہے، وہ اتنی ناگواری نہیں، ہاں ذرا صحیح ہو رہا بول کے سمجھو گی. مگر بولے کہ ابھی خدناس نکلا نہیں. پھر کچھ عرصے کے بعد میں پھر دیکھے کہ جوتے صاف کر دے بیٹھا ہوا ہے، تو اس کی کیفیت یہ ہے یہ میرے شیخ سے نسبت رکھنے والے لوگ ہیں، یہ ان کے جوتے، یہ میری سعادت ہے جو میری دستی سے وہ ان کے جوتے صاف کر. فرمایا کہ ہاں اب یہ صحیح ہو گیا. مٹانا ضروری ہے. ایک بزرگ کو ایک صاحب دسترخوان پر مدعو کیے،
उनके साथ बहुत सारे लोग थे तो एक नया नया नौकर भी नया नया सालिक भी आया हुआ था बुजुर्ग ने फरमाया चलो हमारे साथ तुम भी आ गया तो बोले वहाँ बैठो को है सब दस्तखाने बैठे हुए उसके कोने में बैठे कोने में बैठा के थोड़ी से रोटी फोड़ के जरा सा सालन डाल के उसको दे दे दिया बोले और ले लेके उनका अगला शौक से इतना ही नहीं बल्कि वहां बैठे बैठे बोल रहे हैं तो इसके भी लायक नहीं थे जान ने बोल के दे दिया अब वो वहां से बोल रहा है बाकी अतन में इस लायक नहीं बाकी अतन में इस लायक नहीं ये तो आपकी इनायत तो मेहरबानी है उसके बाद में उसको ले आके बोले गुसल करो कपड़े बदलो जो अमानत तुम्हारे वालिद ने मुझे दी थी आज वो अमानत मैं तुम्हारे हवाले करता हूँ पीटे बगैर काम नहीं बनता भाई स्वस्थ अनारी ने छोड़ देना बेहद जरूरी सिफत तवाजो से आरास्ता होना जरूरी सब ऋषि गुरु फनाहत जब दोबारा तवाजो अल्लाह की मोहब्बत आखिरत की फिक्र ये चीजें अपने अंदरून में गालिब हो जाने चाहिए यह अपने आप को बनाना और ये दूसरा काम जब तक के बाहर के हालात की हमको खबर नहीं रहती हम लोगों को कुछ पता नहीं है कि बाहर क्या हो रहा है बहुत बदतरीन हालात हैं इस मौके पर बहुत फिक्रमंद होने की जरूरत है लिखा है किताबों में आज की जदीद किताबों में आज जंग जो चल रही है 80% अफकार की जंग है और 20% हथियार की जंग है तो अफकार की जंग तो हम कर सकते हैं ना नहीं कर हथियार की जंग के चक्कर में पड़े तो ये पकड़े तो पकड़ लगे जाते हो लेकिन जो जंग आप कर सकते हैं जिसका बड़ा हिस्सा जंग का है उसमें तो हर मौलवी अगर फिक्रमंद होकर ये इरादा करे एक महीने में एक किताब को तो चाट जाऊंगा और जो पढ़िए इमाम रब्बानी की मक्तूबात सियासी अहमद इब्ने शेख अहमद सरहंदी की किताब सियासी मक्तूबात इसका भी मुताला किया अलगजबुल फिक्री देखिए और हो सका तो मीसाकुल यहूद का भी मुताला किया क्या किया क्या किया है उन्होंने क्या मंसूबा है उन्होंने क्या प्लान है उनका बैठे हुए खाली बेफिक्री के साथ उन्हें ऐसा होने वैसा बोलने के चक्कर में लगे हुए तो इससे भी काम वाम नहीं होगा अहलुल्लाह ने अपनी जिंदगियां छुपा दी अल्लाह के दीन की सरबरंदी के लिए हर साहब इल्म की जिम्मेदारी है ये दोनों सिफात से मुताल्लिक भरपूर तवज्जो दे आपकी बरकत से थोड़ी देर मैंने बात कर ली और नसीहत के एतबार से माजरत चाह रहा था हाजिरी से लेकिन मौलवियों की बड़ी मेरे पास बहुत अहमियत बड़ी कदर है हम समझते हैं कि एक मौलवी 1,500 लोगों को अपने पीछे ला सकते इसलिए आप हजरात ने इस सिलसिले में जद्दोजहद की कभी बीमार हो कुछ हो चलो जाके कुछ बात करके आ जाएंगे तो हाजिर हुआ अल्लाह ताला आपके तशरीफ लाने को बेहद कबूल फरमाए और जो गुजारिशात पेश की गई ये जितनी किताबों को मैंने आपको सुनाया है ये सारी किताबों को पढ़ने के बाद मैंने आपको सुनाया है ज़हन में रख लीजिए सिवाय एक हुज्जतुल्लाह अल-बालिगा की कि उसको इस जमाने में पढ़ना नहीं हो वरना सब इस वक्त में देख दिखाने के बाद में अजीब किस्म की इस वक्त में बेचैनी है कि कैसे ये तबके उलमा को खड़ा किया जाए जगह जगह उनको मुतहर्रिक किया जाए और हफ्ते में एक मरतबा स्कूलों और कॉलेजों के बच्चों और साथ को बुलाकर उनका जहन कैसे बनाया जाए
تحریت کا شکار ہو رہے، الحاد کا شکار ہو رہے، ارتداد کا شکار ہو رہے، بچے بھی ہیں، بچیاں بھی ہیں. ایسی صورت میں ہمارا خاموش رہنا بالکل زیب نہیں دیتا. امام محمد رات تمام جاگتے تھے، کسی نے پوچھا تھا کہ تھوڑی دیر سو جایا کرو، کئی کو رات تمام جاگتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ پبلک پوری اس لیے سو رہی ہے کہ محمد جاگ رہا ہے، اگر میں بھی سو جاؤں گا تو کیا ہوگا. بھائی مولوی پر تو بڑی بھاری ذمہ داری ہے نا، مولوی پر بڑی بھاری ذمہ داری ہے. بس یہی فکر دلانے کے مقصد سے جگہ جگہ حضرات علماء کرام کو بلایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ توفیق اول عطا فرمائے. ربنا لك الحمد لك الشكر، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. صلي وسلم وبارك على سيد المرسلين. الحمد لله.